भाई पिछली 2 वीडियो से हम इसी सवाल को देख रहे हैं। हमने पहले इसका इत्मीना वक्फ़ा बनाया, फिर हमने देखा कि इत्मीना वक्फ़ा असल में किस चीज़ की निशानदेही कर रहा है और इस वीडियो में हम इस सवाल के लिए 2 मफ़रूज़ात बनाएँगे और उन दोनों को एक-दूसरे के खिलाफ परखेंगे। चलें, काम शुरू करने से पहले एक दफ़ा इस सवाल को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ हमें बताया गया था कि रीना देखना चाहती है कि एक ख़ास किस्म की ग़िज़ा मोटापे को कम करने के लिए मुफ़ीद साबित होती है या नहीं। और इस सवाल के जवाब तक पहुँचने के लिए रीना ने मोटापे के शिकार 100 लोगों को बेतरतीब तौर पर 2 गिरोहों में तकसीम किया। हमने एक गिरोह का नाम इलाजी गिरोह रख दिया था और एक का नाम नाजिम गिरोह रख लिया था। यानी ये था हमारा ट्रीटमेंट ग्रुप और ये था हमारा कंट्रोल ग्रुप। आगे बताया गया कि एक गिरोह को ख़ास किस्म की ग़िज़ा दी गई, यानी इलाजी ग्रुप में हमने ख़ास ग़िज़ा दी लोगों को, और दूसरे गिरोह को आम किस्म की ग़िज़ा दी गई, यानी जो हमारे कंट्रोल ग्रुप है उसमें लोगों को आम ग़िज़ा दी गई। अच्छा, 4 महीने बाद पहले गिरोह के लोगों का वज़न औसत तौर पे 9.31 पाउंड कम हुआ और दूसरे गिरोह के लोगों का वज़न औसत तौर पे 7.4 पाउंड कम हुआ। हमें इन दोनों के मयारी इन्हिराफ भी दे दिए गए थे और हमने जब इन दोनों की औसत कदर का फ़र्क लिया तो हमें 1.91 मिला था। तो भाई अभी तक तो मैंने सारी बातें दोहराई हैं, साथ में जो हमने इत्मीना वक्फ़ा निकाला था वो भी यहाँ पर मौजूद है। अब बनाते हैं मफ़रूज़ात। तो यहाँ मैं नल मफ़रूज़े को यूँ बयान करूँगी कि हम फ़र्ज़ कर रहे हैं कि इन दोनों ग्रोहों की औसत कदर बिल्कुल एक बराबर है, यानी उनका जब हम फ़र्क लेते हैं तो हमारे पास सिफ़र आता है। तो भाई पहले ग्रोह की औसत कदर से जब मैं दूसरे ग्रोह की औसत कदर को माइनस करती हूँ तो हमें सिफ़र मिलता है। और फिर साथ ही ज़ाहिर सी बात है कि पहले ग्रोह के नमूने की औसत कदर के नमूने के फैलाव की जो औसत कदर होगी उसके बीच में, और दूसरे ग्रोह के नमूने की औसत कदर के नमूने के फैलाव की जो औसत कदर होगी उन दोनों का फ़र्क भी सिफ़र के बराबर होगा। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि इसमें ज़ाहिर सी बात क्या थी? भाई मैंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि हम बहुत दफ़ा देख चुके हैं कि जो नमूने की औसत कदर के नमूने का फैलाव होता है उसकी औसत कदर बिल्कुल बराबर होती है आबादी की औसत कदर के। तो इसलिए ये दोनों बयानात बिल्कुल ठीक है। और अगर मैं इसी बात को लफ्ज़ों में बयान करना चाहूँ तो मैं कहूँगी कि भाई चूँकि इन दोनों का फ़र्क सिफ़र के बराबर है तो इसका मतलब ये है कि ख़ास ग़िज़ा मोटापे को कम करने के लिए मुफ़ीद साबित नहीं होती है। तो मैं लिख लूँगी कि ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद नहीं है, नहीं है। अच्छा, अब आते हैं अपने मुतबादिल मफ़रूज़े पे। तो ज़ाहिर सी बात है अगर नल मफ़रूज़ा कह रहा है कि ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद नहीं है तो मुतबादिल मफ़रूज़ा होगा कि ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद है। तो पहले यहाँ पे लिख लेती हूँ कि ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद है। और भाई ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद तभी होगी जब इन दोनों का जो फ़र्क है वो सिफ़र से ज़्यादा होगा, और बिल्कुल इसी तरह इस फ़र्क को भी सिफ़र से ज़्यादा होना चाहिए अगर हम ये साबित करना चाह रहे हैं कि ये ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद है। अब एक और तरह से हम इन दोनों मफ़रूज़ात को बयान कर सकते हैं जो कि हमने पिछली वीडियो में भी देखा था कि इन दोनों ग्रोहों के नमूने की औसत कदर के फ़र्क का जो फैलाव है उसकी जो औसत कदर है जिसको हम इस निशान से दिखाएंगे ये बराबर होना चाहिए सिफ़र के, अगर तो ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद नहीं है। लेकिन अगर ख़ास ग़िज़ा मुफ़ीद है तो इस फ़र्क को भी सिफ़र से ज़्यादा होना चाहिए। तो असल में हम इन 2 मफ़रूज़ात की बिना पर अपने नतीजे पे पहुँचेंगे। चलें फिर इन दोनों को आपस में परखते हैं। हम खुसूसन इस पैरामीटर पर गौर कर रहे होंगे, लेकिन ये बात याद रखें कि ये चीज़ बिल्कुल बराबर है इस चीज़ के और ये चीज़ बिल्कुल बराबर है इस चीज़ के। तो भाई ये सारे बयानात बिल्कुल एक बराबर हैं
اور ساتھ ہی یہ سارے بیانات بالکل ایک برابر ہیں۔ چلے پھر کام شروع کرتے ہیں اب۔ تو بھائی جب بھی ہم مفروضات کو پرکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ مان لیتے ہیں، یہ فرض کر لیتے ہیں کہ ہمارا نل مفروضہ درست ہے۔ اچھا، اب نل مفروضے کو پرکھنے کے لیے ہم سب سے پہلے اپنی اہمیت کی سطح بیان کرتے ہیں، یعنی سگنیفیکنس لیول بیان کرتے ہیں۔ اس کو ہم الفا سے دکھاتے ہیں اور اس کو ہم عموماً طور پر 5% کے برابر رکھتے ہیں۔ اب بھائی ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم یہ مان رہے ہیں کہ ہمارا نل مفروضہ درست ہے تو ہم اس بات کا امکان دیکھیں گے کہ ان دونوں گروہوں کا جو فرق ہے وہ 1.91 کے برابر آئے۔ اگر تو یہ امکان 5% سے کم آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نل مفروضہ غلط ہے، اور اس لیے ہم اس کو ٹھکرا کر اپنے متبادل مفروضے کو مان لیتے ہیں۔ ایسا اس لیے کیونکہ بھائی اس بات کا امکان اگر اتنا کم ہے اور وہ چیز پھر بھی ہو رہی ہے تو ظاہر ہے نل مفروضے میں کچھ نہ کچھ خرابی تو ہوگی، اس لیے ہم اس کو ٹھکرا دیتے ہیں۔ تو چلیں پھر دیکھتے ہیں کہ اس کی قدر کیا آتی ہے ہمارے پاس، اور اس کے لیے بھائی سب سے پہلے تو ہمیں جگہ بنانی پڑے گی تاکہ ہم یہاں پر اس کا پھیلاؤ بھی بنا سکیں اور پھر پی قدر بھی معلوم کر سکیں۔ اس کو اٹھا کے میں یہاں لے جاتی ہوں۔ ہاں بھائی، تو اگر اس کا مجھے پھیلاؤ بنانا ہوگا تو وہ کچھ اس طرح کا بنے گا، اور ہم مان رہے ہیں کہ یہ ایک نارمل ڈسٹریبیوشن ہے کیونکہ یہاں پر جو نمونے کا سائز ہے وہ کافی بڑا ہے 30 سے، تو ہمارے پاس ایک عام شکل کا پھیلاؤ ہی آئے گا۔ اور اس کی ہم نے دیکھی تھی کہ ایک اوسط قدر بھی ہوگی۔ یہ پھیلاؤ ہم بنا رہے ہیں اس پیرامیٹر پر۔ اچھا، تو اس کی جو اوسط قدر ہے وہ ہم یہاں پر لکھ لیتے ہیں، اور اس مفروضے کی بنیاد پر ہم کہہ دیں گے کہ یہ جو اوسط قدر ہے وہ برابر ہے 0 کے۔ اچھا، یہاں پر چونکہ ہماری اہمیت کی سطح 5% کے برابر تھی تو یہ حصہ ہے، یہاں پہ 5% امکان کی جگہ ہے۔ لیکن بھئی اگر ہمارا یہ امکان اس پھیلاؤ کی اس جگہ پر ہوا جہاں پر 5% سے بھی کم امکان ہے تو پھر ہم نل مفروضے کو ٹھکرا دیں گے۔ اچھا، اب سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ جہاں پر ہم نے اپنی اہمیت کی سطح رکھی ہے جو کہ 5% کے برابر ہے، اس کے لیے زی اسکور کیا ہے، یعنی زی کی اہم قدر کیا ہے۔ بھئی اگر ہم زی ٹیبل استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس حصے کے امکان کو دیکھنا پڑے گا۔ یہ پورا حصہ 95% کے برابر ہے۔ چلیں پھر زی ٹیبل باہر نکالتے ہیں۔ بھئی 95% کا مطلب ہے 0.95۔ یہاں پر بالکل 0.95 نہیں ہے، لیکن اس سے بہت قریب یہ قدر ہے ہمارے پاس، اور اس سے منسلک جو زی اسکور ہے وہ ہے 1.6 جمع 0.05 یعنی 1.65۔ تو یہ ہے ہمارا زی اسکور 1.65۔ اس کا مطلب اصل میں کیا ہوتا ہے؟ اب 1.65 کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے لے کے یہاں تک کا جو حصہ ہے، چلیں میں اس کو دوسرے رنگ سے دکھا دیتی ہوں۔ تو ہاں، یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو فاصلہ ہے یہ برابر ہے 1.65 ضرب اس کے معیاری انحراف کے۔ اس کا معیاری انحراف ہم نے پچھلی ویڈیو میں نکالا ہوا تھا، میں وہی استعمال کر لوں گی یہاں پر۔ تو اس پھیلاؤ کا معیاری انحراف برابر تھا 0.617 کے۔ تو یوں پھر یہ پورا جو فاصلہ ہے وہ برابر ہو جائے گا
65.0.617 کے. اس کو کیلکولیٹر کی مدد سے حل کریں گے تو ہمیں 1.02 مل جائے گا. اب اس پوری چیز کا مطلب یہ ہے کہ یہاں تک جتنے بھی نقطے ہیں، یعنی اوسط قدر سے اتنے فاصلے تک جتنے بھی نقطے ہیں، ان کو ہم قبول کر رہے ہیں کیونکہ یا تو ان کا فرق 0 کے برابر ہے یا تو ان کے بیچ میں فرق اتنا کم ہے کہ اس فرق کو ہم مان ہی نہیں سکتے. اچھا، اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہمارا فرق آیا تھا وہ اس اوسط قدر سے کتنے معیاری انحراف گنا دور ہوگا. اچھا، اس کے لیے بھائی ہم یہ چیز استعمال کر سکتے ہیں. ہم نے اطمینان وقفہ 95% کے لیے لیا تھا، تو یہ پورا جو حصہ ہے وہ 95% ہی ہے. اور اس لیے جب ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اس بات کا امکان 95% ہے کہ 1.91، تو بھائی جب ہم کہہ رہے تھے کہ اس بات کا امکان 95% ہے کہ 1.91 اوسط قدر اور اس فاصلے کے اندر ہے، تو ہمارا مطلب یہ ہے کہ 1.96 ضرب ہمارا جو معیاری انحراف ہے جو کہ 0.617 کے برابر ہے، یہ برابر ہو جائے گا کچھ 1.2 کے، اور پھر اوسط قدر سے 1.2 تک کا فاصلہ تو بھائی اس فاصلے سے زیادہ ہے، یہ کچھ یہاں ہوگا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے نیچے جو امکان ہے وہ 5% سے بھی کم ہے، کیونکہ 5% تک کا امکان تو یہاں سے یہاں تک کا تھا، اور 1.91 کچھ اس جگہ پر آ رہا ہے. تو چونکہ یہ امکان واقعی 5% سے کم ہے، اس لیے ہم اپنے نل مفروضے کو ٹھکرا دیں گے اور اپنے متبادل مفروضے کو مان لیں گے. اور متبادل مفروضہ ہمارا یہ تھا کہ خاص غذا مفید ہے، اور یہی ہمارا جواب ہے.